इधर चले मतलब چلیں جی آئے ناظرین، اب آپ کو پہلا کبوتر دکھاتے ہیں استاد ملک زید یہ جی، اس کے ذرا بتاتے بھی جائیں گے ساتھ ساتھ کہ کون سا کبوتر ہے، اور اگر اس کی کوئی بچے وغیرہ اڑے ہیں یا خود اڑ چکے ہیں تو بھائی جان یہ کبوتر خود اڑا ہے ہمارے پاس 2015 2016 2015 میں، یہ پانچویں بازی تقریباً 7:55 پہ بیٹھتے بیٹھتے رات رہ گیا تھا یہ جی، گرمی میں، گرمی کی بات کر رہا ہوں جی ناظرین، اس کا پر دکھائیں ذرا دوبارہ، سے شوق کروائیں کوئی مسئلہ نہیں، 2016 میں 10ویں بازی تک ہمارے پاس اڑا ہے جی، اور یہ 6:15 بجے تک بیٹھا ہے کبوتر ہمارے پاس، پنجے دکھائیں ذرا اس کے، یہ پنجے ہیں اس کے، صحیح، آنکھ دوبارہ دکھا دیں، شکریہ حضرات کو، ذرا آنکھ دھوپ میں سڑ کریں، یہ جی ناظرین اس کی آنکھ کا شوق کریں، یہ ہمارے ساتھ کا بہت فیورٹ کبوتر ہے یہ، ٹھیک ہو گیا ناظرین، یہ خود اڑ چکا ہے اور ماشاءاللہ جیسا کہ بتا رہے ہیں کہ شام کی پرواز تھی اس کی، 7 بجے کے بعد یہ بیٹھ مطلب بیٹھ نہیں سکا تھا، رات رہ گیا تھا گرمی میں، پانچویں بازی، ٹھیک ہو گیا، بہت ہی اچھا کبوتر جی جی، جو جو شوقین حضرات ہمیں دیکھ رہے ہیں کائنڈلی ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ مزید شوقین حضرات جو ہیں وہ اس شوق میں ہمارے ساتھ شامل ہوں جی، ارتضا شاہ بخاری، راجہ شامی، بی پیجن چیٹر جی، خان جرال بھائی، چودھری عقیب، ملک بن یامین، قاسم خان بھائی ہمارے ساتھ ہیں، افتخار نکو، جانو جی، یہ جی ایک اور کبوتر، اس کی آنکھ کا شوق کریں بھائی جان، یہ ہمارا موتی والا کبوتر ہے، اچھا یہ 2015 اور 2016 میں ہمارے پاس یہ دو سیزن اڑ چکا ہے، اچھا اور یہ اڑ چکا ہے، یہ خود اڑ چکا ہے ماشاء اللہ، اور یہ اس کی پرواز 3-3-4 بجے تک یہ ہمارے پاس بیٹھتا رہا کبوتر، یہ جی ناظرین اس کے کندے کا شوق کریں، 10ویں بجے تک ہمارے پاس اڑتا رہا کبوتر، یہ پنجے ہیں اس کے، پورا کلر دکھائیں ذرا، یہ جی کلر دیکھیں اس کبوتر کا، اور یہ خود اڑ چکا ہے ماشاء اللہ، کافی اچھی پرواز، اور اب یہ بیڈنگ میں یا ابھی بھی پرواز میں، ابھی بھی پرواز میں، اچھا پرواز میں ہی ہے جی، چودھری شفیق بھائی کیسے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں آپ، راجہ حبیب بھائی جی، تھینک یو راجہ حبیب بھائی لائک کرنے کے لیے، بس آپ بھائیوں کے لیے ہم جو ہے نا اچھا شوق دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اچھے شوقین حضرات جو ہیں ان کی چھت کا وزٹ کرواتے ہیں آپ کو، الطاف حسین بھائی تھینک یو جی، اچھا یہ پہلے دکھا دیں کیسے پورا باڈی کلر کا کٹا جوڑا ہے، یہ جوڑا، یہ جوڑا ہے ہمارا، ٹھیک ہو گیا گھر کا، اس کا بچہ ہمارے پاس 2 سیزن اٹھتا رہا، 2015 کی جو بازی ہے جی اس میں اس کا بچہ بیٹھا تھا 7:43 پہ، اور ساتویں بازی بیٹھا ہے، اور ساتویں بازی اسی کے بچے نے ہمیں جتائی تھی، ٹھیک ہو گیا، اس کے بعد 2016 میں بھی اس کے بچے کی 6 بجے تک کی پرواز تھی، اور 10ویں بازی تک ہمارے پاس اڑا ہے، 10ویں بازی رات رہ گیا تھا ہم سے، صحیح، یہ نر ہے اس کا، ٹھیک، یہ ناظرین اس کے پروں کا شوق کریں، اس کے بچے نے بہت اچھا رزلٹ دیا ہمارے پاس، یہ پنجے ہیں اس کے، صحیح ہو گیا، یہ جی نر تھا، اب یہ مادہ دکھاتے ہیں، یہ مادہ کا شوق کریں، ناظرین اس کے پروں کا شوق کریں، ٹھیک ہو گیا، اس کی آنکھ دکھائیں، چوڑے کا نام ہم نے رکھا ہے 7 نمبر، سات نمبر بچہ ہمارے پاس 2015 میں 7ویں بازی 4 کے بعد، اور 7ویں بازی ہمارے پاس جا کے بیٹھا 7:48، اور اس سیزن میں 2016 4 کے بعد ہی بیٹھتا ہے ہمارے پاس، 10 بازی تک لگاتار، ٹھیک ہو گیا، پنجے دکھائیں، یہ جی 7 نمبر بریڈ ہے، کیسر ستی بھائی اور استاد ملک زید بھائی کے گھر کی، ماشاء اللہ کافی اچھا رزلٹ جوڑا آپ کو دکھا رہے تھے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے،
اچھا اچھا بلڈنگ سیٹ اپ ہے نا یہ، یہاں صرف پرواز کا سیٹ اپ ہے میرے کا، ٹھیک ہوگی جی. علی شہزاد بھائی چلیں کوشش کرتے ہیں یار تھوڑی کہ ویڈیو کلیئر آئے، دھوپ کی وجہ سے کلیئر نہیں آ رہی یا پھر ساجد بھائی ٹھیک ہو گیا جی. استاد پپو دیگ والے وعلیکم السلام، کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی. علی شہزاد، سپرا بھائی، یاسر شاہ بھائی، ماشاء اللہ کافی اچھا سیٹ اپ، پروازی سیٹ اپ بنایا ہوا یہاں پر انہوں نے، اور جو بریڈنگ سیٹ اپ ہے وہ این آئی ایچ اسلام آباد وہاں پہ ان کا. استاد ملک زائد جو کہ شاگرد بھی ہیں استاد میر اصغر مرحوم صاحب کے، جی. ناظرین آپ ذرا بتائیں کہ کیسی آ رہی ہے آپ کو، وہاں کلیئر نظر آ رہی ہے؟ جو جو بھائی دیکھ رہے ہیں ذرا کنفرم کریں جی. وعلیکم السلام مبشر بھائی جی. جی اس کبوتر کے پر جی. ساجد بھائی تھینک یو. ٹھیک جی. مان جٹ بھائی ہمارے ساتھ ہیں، محمد شہزاد، فہد بھائی، یاسین بھائی جی، ارتضا شاہ بخاری تھینک یو جی سیٹ اپ لائک کرنے کے لیے، ماشاءاللہ کافی اچھا سیٹ اپ ہے واقعی، پروازی سیٹ اپ بنایا ہوا یہاں پر جو بلڈنگ کا وہ این آئی ایچ میں جی. استاد پپو دیکھ والے تھینک یو سر. سوچی میں ہمارے ساتھ ہیں، ملک راشد اوان نے جوائن کیا ہمیں. یہ ہمارے میر اصغر صاحب کے گھوگے والے کبوتر ہیں جی، ان کی فیمس بریڈ ہے ماشاء اللہ، ان کے بہت فیمس گھوگے والے، یہ ان کے گھوگے والے کبوتر ہیں. یہ جی گوگے والے کبوتر، یہ بچہ ہی ہمارے پاس شاید بہت اچھا بیٹھا ہے، چھ بجے تک یہ بچہ ہمارے پاس بیٹھا ہے. اچھا جی ماشاء اللہ جی. اب یہ نئی پراپرٹی میں آیا ہوا یہ جی، ماشاء اللہ کافی اچھا پروازی کبوتر. بہت فیمس استاد ملک زاہد ٹھیک ہو گیا گوگے والے مطلب کراس کرایا ہوا، کس میں کراس کرایا ہوا؟ یہ گوگے والے اور سلکوٹی میں کراس. اچھا سلکوٹی کون سے؟ ان کا تو نہیں پتا لیکن یہ استاد صاحب ڈال دیجیے گا، یہ گوگے والے. اچھا ہاں یہ گوگے والے بالکل، مطلب وہ ایک پر شامل ہے اور ایک پر سلکوٹی جی. اس کے پروں کا شوق کریں، یہ پٹی ماں باپ بہت اچھا ہو گئی ہے. یہ اس کے یہاں سے یہ بھی گوگے والا سی دھوپ میں کریں گے تو کلیئر ہو رہی. ناظرین بتائیں اس کی آنکھ کلیئر ہے آپ کو؟ ہماری کوشش ہے کہ آپ تک اچھے سے اچھا شوق پہنچایا جائے، تو اگر کوئی ویڈیو یا آڈیو میں آپ کو کوئی بھی فالٹ نظر آئے تو کائنڈلی بتایا کریں تاکہ اس کو فوراً دور کیا جائے. جی ٹھیک ہوگا جی. ہارون مناس دکھاتے ہیں آپ کو، اور ماشاء اللہ کافی تعداد میں ان کے پاس ہیں گوگے والے، تو آپ کو پھر دکھاتے ہیں. یہ جی اس کبوتر کا شوق کریں، یہ بھی پروازی کبوتر ہمارا ٹھیک ہو گیا، یہ بھی بہت اچھا رزلٹ دے چکا ادھر یہ پا رہے ہیں اس کے یہ جی اس کے پروں کا شوق کریں تو اس میں کون کون سا پر ہے اتنا کوئی نہیں پتا ابھی. اچھا
جی علی شہزاد بھائی تھینک یو جی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو شوق پسند آ رہا ہوگا. ماشاءاللہ بہت ہی اچھے یہ بھی پروازی پروازی کبوتر. استاد ملک زاہد شاگرد استاد میر اصغر مرحوم. نیکسٹ سیزن انشاءاللہ 2019 سے ہم ڈک بازی سٹارٹ کریں گے. ٹھیک ہوگا. ابھی بچوں کا شوق ہو رہا ہے راجہ انیس صاحب کے ساتھ, بہت اچھے شوقین ہیں. جی بالکل راجہ انیس نکالے گی ہمارے. جی جی بالکل انشاءاللہ ریگولر ڈک بازی ہم اچھی ڈک بازی کھیلیں گے 2019 سے سٹارٹ کریں گے, کیونکہ این آئی اے سے نیو چھاتر بھی شفٹ ہوئی نا یہاں پہ. ہاں جی بالکل, وہ بتا رہے ہیں جیسے کہ کیسر بھائی نے بتایا کہ ابھی چھت انہوں نے یہاں ٹرانسفر کی ہے. پروازی جو سیٹ اپ ہے یہاں بنایا انہوں نے بنی گالا میں, پہلے این آئی ایچ میں جو ہے وہ پروازی اور بیٹنگ کا سیٹ اپ اکٹھا تھا. جی وعلیکم السلام. جی آپ کا سلام پہنچا دیتے ہیں. استاد ملک زید وہ ذرا بزی ہیں ابھی, تو یہ جی ایک اور پروازی کبوتر. یہ بریڈر پٹھی ہے گھر کی. اچھا یہ میں آپ کو جوڑا دکھا رہا ہوں. ٹھیک ساتھ کے بھائی بہت اچھے ہمارے پاس ہوگی. ناظرین اس کے پنجے یہ نر ہے اس پٹی کا. اچھا یہ نر لگایا ہوا ہے. یہ جی پورا پیر آپ کو دکھا رہے ہیں, پہلے ماتا دکھائی ہے, اب یہ نر کا, نر کے پروں کا شوق کریں اور کنڈلی ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں جو جو شوقین نظرات ہمیں دیکھ رہے ہیں, تاکہ مزید شوقین نظرات ہمیں جوائن کریں اور ایک اچھے شوق کو لائیو دیکھیں. اس کے بچے بہت ہمارے پاس اچھے ہو رہے ہیں. بیسیکلی فیروز پوری کبوتر ہے. فیروز پوری کبوتر ناظرین جی. زید بھائی استاد پپو دیگ والے آپ کو سلام کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں میرے پیر بھائی کو سلام دے. جی ظہیر اقبال بھائی تھینک یو جی لائک کرنے کے لیے. کیسر بھائی اور زید بھائی کے کبوتر, یہ ایک اور پروازی کبوتر, اس کی آنکھ کا شوق کریں. یہ این آئی ایچ میں ہمارے پاس بہت اچھا اڑا, یہ کبوتر پانچ پانچ چھ چھ بجے تک بیٹھا ہے ہمارے پاس. ابھی یہاں ذرا نیو بنا, ذرا تین تین چار چار گھنٹے لگا کے بیٹھ رہا, ابھی گھر چار پکے کر رہے ہیں. یہ جوڑا جی کون سے والے؟ یہ سیالکوٹ کے کبوتر ہیں. اچھا موتیوں والے؟ ہاں موتیوں والے سیالکوٹ. یہ پا رہے اس کا جی. عزیز انصاری بھائی ٹھیک ہو گیا جی, لائک کرنے کے لیے کبوتر کو. اور یہ اس کے پنجے دیکھیں جی. چودھری ساجد بھائی تھینک یو ویری مچ. محمود بڑائج بھائی آپ کا بھی بے حد شکریہ. یہ جی میل لگایا ہوا ماشاء اللہ جی, اس کی آنکھ کا شوق کریں. اچھا
تبھی وہ یہ پنجے ہیں اس کے، یہ پنجوں کا شو کریں ناظرین۔ جی امید کرتے ہیں کہ آپ کو شو پسند آ رہا ہوگا، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے بریڈر اور پروازی کبوتر۔ استاد مرید زاہد، یہ شاگرد استاد میر اصغر مرحوم صاحب، یہ جی اس کی آنکھ کا شوق کریں۔ یہ کون سی تازے دستے صاف ہیں بچے، میرے پاس صحیح بچے ہیں، یہ تازہ تازہ دستے صاف ہیں، یہ پھرے ہیں چھت پہ، یہ بہت اچھے پھرے ہیں، ان کا بہت اچھا مطلب پھر کے پھر آپ نے اب ان کو پرپٹی دی تھی؟ جی جی بالکل، اور پورے کر لیے۔ جی پردیپ کمار بھائی ٹھیک ہے، دکھاتے ہیں آپ کو جال کے اندر بھی دکھاتے ہیں سر۔ جی راجہ ہارون بھائی تھینک یو۔ جی مرزا وقار بھائی وعلیکم السلام۔ جی مرزا شہری کی طرف سے سلام سب بھائیوں کو۔ جی پردیپ کمار ٹھیک ہو گئے جی، آپ انڈیا سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، تھینک یو۔ جی یہ جو پہلے پٹھے تھے یہ سکی بہن ہے، ان دونوں بہنوں نے ہمارے پاس بہت اچھا رزلٹ دیا، جو بھی دکھائی لاسٹ ایئر سے پہلے، اس سے پہلے جو دکھائی ہے ٹھیک، یہ دونوں سکی بہن ہیں۔ جی عمران خان بھائی آپ کو، زاہد بھائی عمران خان بھائی آپ کو سلام دے رہے ہیں کمپنی کالا۔ ستوند گریوال، ملک علی اوان، چودھری ساجد جٹ بھائی ہمارے ساتھ ہیں، صاحب جٹ امید کرتے ہیں آج کا شوق آپ کو پسند آ رہا ہوگا، کل بھی آپ کو شوق کروایا تھا استاد امجد ادریس آف کالی ٹینکی اسٹاپ راولپنڈی کے کبوتروں کا، اور ماشاء اللہ ٹیڈی جو سیٹ والے ٹیڈی وہ آپ کو دکھائے تھے، وہ ویڈیو بھی اگر کسی بھائی نے نہیں دیکھی تو میری ٹائم لائن پہ جا کے دیکھ سکتا ہے، بڑے اچھے کبوتر۔ یہ تازے تازے دستے صاف ہیں جی، پٹھے جو دکھا رہا ہوں پٹھیاں پٹھے آپ کو، ٹھیک ہے جی۔ کیسر بھائی سیل وغیرہ کرتے ہیں آپ؟ نہیں سیل سیل وغیرہ کرتے ہیں؟ نہیں سیل نہیں کرتے، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ پنجے ہیں اس کے، گوگے والی دکھائیں ذرا، کوئی دوبارہ دکھا دیں مجھے، کیونکہ وہ جی گوگے والے آپ کو دکھاتے ہیں، جن بھائی نے فرمائش کی تھی کہ گوگے والے دکھائیں، تو ماشاء اللہ فیمس بریڈ استاد میر اصغر مرحوم ان کے گھر کی، یہ جی گوگے والا ایک کبوتر آپ کو دکھائیں گے۔ یہ پیور تو نہیں، پیور ہے یا نہیں؟ یہ کراس میں، کراس میں پیور پڑا ہے، پیور کا بریڈر وغیرہ صحیح ہوگا، پیور ادھر صرف اڑان کے لیے، ٹھیک ہوگا۔ یہ گوگے والا جی، وعلیکم السلام مرزا وقار بھائی،
یہ دوست ہیں ہمارے مرزا وقار بھائی جی، خان جرال بھائی ساؤتھ افریقہ سے. ہاں جی، وہ راجا کیسر صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی کو سلام دیں. وعلیکم السلام جی. استاد پپو دیکھ والے، تھینک یو جی. جی برار بھائی السلام علیکم، کیسے ہیں؟ ملک علی عوان بھائی ہمارے ساتھ ہیں. یہ ٹیڈی پٹھی ہے. ٹھیک. یہ ہمارے استاد ملک زہ صاحب کے گھر کی بریڈ ہے. یہ کون سی، اس کا کیا نام؟ کوئی یہ ٹیڈی پٹھی ہے، تو بریڈ کا نام نہیں رکھا اسپیشل. زید بھائی یہ بارہ سو ٹیڈی بریڈ کون سی ہے، کوئی نام وغیرہ اسپیشل اس کا رکھا ہے؟ یہ آپ ابھی ویسے ہی ٹھیک ہو جائے. یہ کون سی ٹیڈی ہے، مطلب کہ کوئی پانچ نمبر ٹیڈی کہہ لیں. اچھا پانچ نمبر ٹیڈی، ٹھیک ہوگا. یہ پانچ نمبر ٹیڈی کبوتر استاد ملک زاہد صاحب کے گھر کے ٹیڈی کبوتر، اس وقت آپ اس کے پروں کا شو کروا رہے ہیں آپ کو. جی اس کے پر دیکھیں، صحیح ہوگا. برہرہ بھائی چلیں جی. آپ برہرہ بھائی آپ کو ذرا اندر سے جا کے جو ہے نا جال کے اندر جا کے اوور آل کبوتر دکھاتے ہیں. السلام علیکم جی، سب بھائیوں کا کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہیں؟ کیسا لگا آج کا شوق ضرور بتائیے گا، اور جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں. اب ہم آپ کو اوور آل ویو دکھا رہے ہیں. اب آپ کو دوسرا کھڈا دکھاتے ہیں جی. ماشاء اللہ بڑا اچھا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے انہوں نے. یہ بھجن ہمارے استاد میر ندیم میر صاحب کے گھر کے قلعے والے کبوتر ہیں. یہ کراس میں قلعے والا اور گولڈن کراس میں.
کل والی بریڈ. یہ کل والی بریڈ ہے. استاد کا نام کہیے گا. میر اصغر صاحب. میر اصغر صاحب. میر اصغر صاحب کے کل والی بریڈ ہے جی. یہ کراس میں گولڈن اور کل والے کراس. گولڈن اور کل والے کراس میں ہے یہ. ان کا شوق کریں, اس کے کندھے کا شوق کریں جی. اس کا آنکھ کا شوق بہت بڑا کریے گا. اس کے پنجے دکھائیے گا. یہ پنجے. اس کے پنجے دیکھیں ناظرین. بہت شکریہ جی پردیپ صاحب, آپ نے پسند کیا. یہ بھی کل والے کراس ہے. یہ بھی کل والا کراس ہے جی. اس کی آنکھ کا شوق کریں. کندھے کا شوق کرے ناظرین. اس کی دم چیک کرے ناظرین. بالکل بند دم کا ہے. بہترین اپنے آپ میں پورا ہے. اس کے پنجوں کا شوق کرے. عبدالرشید صاحب بہت شکریہ, آپ نے پسند کیا. جی ناظرین یہ آج آپ کو شکر ہے, امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں اور ہمارے پیج کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ ہمیں کمنٹ کریں. آپ کو شوق اچھا لگا ہو تو ضرور بتائیے گا. بس یہ تھوڑا مختصر سا شوق تھا ان کا کہ اڑانے کا شوق یہ کرتے ہیں, بریڈنگ کا نہیں کرتے. بریڈنگ کا انہوں نے این آئی ایچ اسلام آباد وہاں پہ رکھا ہوا ہے بریڈنگ کا سیٹ اپ, وہ بھی انشاءاللہ آپ کو جلد کروائیں گے. یہ ان کا پروازی سیٹ اپ ہے صرف. تو کچھ اچھے پرندے ہم نے کوشش کی ہے آپ کو دکھانے کی, امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے. ابھی کچھ دیر میں آپ کو ایک اور شوق کروائیں گے انشاءاللہ, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. تھوڑی دیر میں آپ کو ایک اور چھت کا بھی شوق کروائیں گے, امید ہے آپ کو وہ بھی پسند آئے گا. جی ناظرین تو امید کرتے ہیں کہ آج کا شوق آپ کو پسند آیا ہوگا. تو ابھی تھوڑی دیر بعد ایک نئی چھت ہے ادھر پاس میں, دوسری چھت, اس کا بھی وزٹ کرواتے ہیں آپ کو. ہمارے ساتھ رہیے گا تو کہیں مت جائیے گا. تب تک کے لیے مجھے اپنے دوست کیسر کو اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ نے کے بعد